अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मई 2025 की 29 तारीख है, जुमेरात का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1:45 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर, अडियाला के मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान की रिहाई से मुताल्लिक अब तक का सबसे बड़ा दावा, और वो भी इमरान खान के बहुत ही करीबी रिश्तेदार और इसके अलावा इमरान खान के सियासी मुखालिफ ने कर दिया है। और इतना बड़ा दावा, एक तारीख दे दी है और उस तारीख के हवाले से ये भी कह दिया है कि कहां से ये वाला मामला हो सकता है। इससे पहले मजहर बरलास साहब ये वाला दावा कर चुके हैं कि इमरान खान साहब जो है वो ईद से पहले रिहा हो जाएंगे। अब जो तारीख दी गई है, क्या ये प्रैक्टिकली पॉसिबल है? इमरान खान साहब की हमशीराएं जो इस वक्त ट्वीट्स कर रही हैं, क्या उसके अंदर से कोई ऐसी बात वाकयातन निकल सकती है या सिर्फ हवा में तीर छोड़ने के मुतरादिफ है? और जिस शख्सियत ने कहा है वो कितनी क्रेडिबल है, उनकी अपनी फैमिली ने कितना सफर किया है, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत पंजाब के अंदर अपनी एक कमेटी तजवीज़ दे चुकी है जिसमें आलिया हमजा मलिक साहिबा का नाम शामिल नहीं है। कुछ लोग कह रहे थे कि आलिया हमजा मलिक को उनके ओहदे से शायद बरतरफ किया जा रहा है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत ने, सेंट्रल लीडरशिप जो जेल से बाहर है, उसने इसकी तरदीद कर दी है। असल कहानी क्या है और आलिया हमजा मलिक साहिबा बहुत सारे लोगों को या उनकी आंखों को खीरा क्यों कर रही हैं, चुप क्यों रही हैं, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो मैं शेयर करूंगा। आज मखसूस नशिस्तों की अपील से मुताल्लिक केस की समाअत हुई और उसमें एक जज साहब ने ऐसे रिमार्क्स दिए हैं कि आप अपने कानों को पकड़ लेंगे और कहेंगे अल्लाह, ये हम कहां फंस गए। यानी वो कहते हैं ना, जाने ना जाने गुल ही ना जाने, बाग तो सारा जाना है। मतलब ये जज साहब को नहीं पता तो फिर बात ही खत्म होगी। उसकी डिटेल्स या तफसीलात क्या रहेंगी वो मैं शेयर करूंगा। इसके अलावा कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। कल दोपहर में मैंने एक व्लॉग किया और मैंने कहा मजलूमों की आह से कुदरती आफात आया करती हैं और हमारी जो अदालत उज़्मा है उसके अंदर बहुत सारे हिस्से को नुकसान भी पहुंचा कुदरती तूफान से। लेकिन लगता यह है कि आंखें बंद करने का फैसला कर लिया गया। तो इसके ऊपर फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक अगर आप एहतजाज रिकॉर्ड कराना चाहें करा दीजिएगा, मैं भी करा देता हूं। ठीक है, पहुंच गया। अब आप भी करा दीजिए, क्योंकि इसके अलावा और आपके पास कोई रास्ता हमारे पास है ही नहीं। और रास्ता अगर हो भी तो हम इतनी कोई सोई हुई काम है, हमें रास्ता दिखाने वाला आंख उंगली से पकड़ कर भी ले जाए तो हमने नहीं जाना। तो बस बात खत्म हो गई। फिर एहतजाज इसी तरीके से करते रहे, मैं भी कर रहा हूं। कुछ लोग कहते हैं कि सर आप ये क्यों करते हैं, आप शहबाज शरीफ साहब को प्रमोट कर। नहीं, मैं फरमा बरदार हूं, ताबे फरमान हूं, बात मानता हूं भाई। आप सब भी माने 25 करोड़ के 25 करोड़। टॉप स्टोरी ऑफ द डे, ये शख्सियत इमरान खान साहब की करीबी शख्सियत है। इनके साहबजादे को 10 साल कैद बामुशक्कत मिलिट्री कोर्ट से हुई है। हसन न्याजी साहब के वालिद साहब है हफीजुल्लाह न्याजी साहब। इन्होंने क्लेम किया, ये दावा किया, और दावा क्या है जरा मुलाहिजा कीजिएगा वो क्या फरमा रहे हैं। तारीख को इमरान खान साहब की बेल हो जाएगी। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस से मैं अगर कंस्टिट्यूट करूं, वो चीज मैं बनाऊं तो 5 जून को 7 तारीख को ईद है, 5 को ये बेल हो जाएगी। जनाब 7 जून को ईद उल अज़हा है यानी बकरा ईद है, और हफीजुल्लाह न्याजी साहब ये क्लेम कर रहे हैं, ये दावा कर रहे हैं कि 5 जून को इमरान खान साहब की जमानत पर रिहाई हो जाएगी। बहुत बड़ा दावा है। इससे पहले मजहर बरलास साहब ये दावा करते रहे और उन्होंने एक नेशनल टेलीविजन के ऊपर एक शो के अंदर कहा है। तो हफीजुल्लाह न्याजी साहब बड़े क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं, वो इमरान खान साहब के मुखालिफ भी हैं। एक तरफ इमरान खान साहब के हामी सहाफ़ी मजहर बरलास ने यह दावा कर रखा है, एक तरफ हफीजुल्लाह न्याजी साहब जिनके बेटे को 10 साल कैद बामुशक्कत हुई है, उन्होंने यह दावा कर दिया कि ईद से ठीक 2 दिन पहले इमरान खान साहब रिहा हो जाएंगे। ये बहुत बड़ा स्टेटमेंट है। ये सिंबल स्टेटमेंट बनता है, नहीं बनता, इसके अंदर से क्या निकल सकता है, जैसे जैसे अपडेट्स आती रहेंगी मैं शेयर करूंगा। बहरहाल ये एक तारीख दे दी गई है कि इस तारीख को खान साहब रिहा होने लगे, और वाकईतन 5 तारीख को उनका केस लग भी सकता है। बहुत सारे हमारे दोस्त जो है, खासतौर पर इमरान खान साहब की हमशीराएं इस चीज़ को डिनाई करती हैं। वो कहती हैं कि जब तक पब्लिक नहीं निकलती है, अदालत इंसाफ नहीं फराम करती, ये नहीं हो सकता। लेकिन अगर इतने बड़े साफी दावा कर रहे हैं तो उसके बैकएंड के ऊपर कुछ ना कुछ तो यकीनन बात होगी। अच्छा, सलमान अकरम राजा साहब का एक स्टेटमेंट है। वो कहते हैं कि इमरान खान साहब की हिदायत पर जो 5 रुकनी टीम है, जिसमें सलमान अकरम राजा हैं, उमर अयूब खान है, अहमद खान भच्चड़ हैं और मियां अकरम उस्मान पर मुश्तमिल कमेटी कायम कर दी गई है।
اور یہ کمیٹی پنجاب بھر میں تنظیمی کارکردگیوں کا جائزہ لے گی. کچھ لوگوں نے کہا کہ عالیہ حمزہ ملک صاحبہ کو اس میں سے ہٹا دیا گیا ہے, لیکن عالیہ حمزہ ملک صاحبہ ابھی بھی فعال ہیں چیف آرگنائزر کے طور کے اوپر, اور اس کے اوپر ترجمان پاکستان تحریک انصاف نے بات کر ڈالی ہے. کچھ مزید بیانات فیصل چودھری صاحب فرماتے, میں اپنی پیشن گوئی پر قائم ہوں. پی ٹی آئی کے بہت سارے لوگ 9 مئی کے کیسز میں فارغ ہو جائیں گے. 40 دن بعد پاکستان کا سیاسی نقشہ تبدیل ہونے جا رہا ہے. اب کس نوعیت کا سیاسی نقشہ یہ کھینچنا چاہ رہے ہیں؟ ایک طرف صحافی یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ 5 جون کو خان صاحب رہا ہو رہے ہیں, دوسری طرف یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ایسا کچھ نہیں ہو رہا, کہانی بالکل مختلف ہے. تو اگر کہانی اس طرح کی ہے تو اس کے اندر سے کیا نکل سکتا ہے؟ کامنٹ میں آپ لکھ دیجئے گا کہ کیا عمران خان صاحب کو عید الاضحیٰ اپنے گھر پر منانی چاہیے, یا سسٹم ایسے ہی چلنے پر مجبور رہے گا اور خان صاحب جیل میں رہیں گے. نیچے کامنٹس میں میکسیمم کامنٹس آپ کر دیجئے گا. جناب, عمران خان کی رہائی کی تحریک میں اراکین کی عدم شرکت کا معاملہ ہے. چیف آرگنائزر پنجاب عالیہ حمزہ کا عدم شرکت والے اراکین اور عہدیداران کے خلاف کارروائی کا فیصلہ. احتجاج میں مسلسل غیر حاضر اراکین اور عہدیداران کو شو کاز نوٹس جاری کرنے کا فیصلہ کیا گیا, اور غیر حاضر اراکین اور عہدیداران سے پہلے مرحلے میں وضاحت طلب کی جائے گی. اچھا جی, انصار عباسی صاحب کی ایک سٹوری ہے, وہ بھی میں شیئر کر دیتا ہوں. کیا فرماتے ہیں سنیے گا. خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ, یا انصار عباسی صاحب کہتے ہیں, خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور نے حال ہی میں عمران خان اور پی ٹی آئی رہنماؤں سے کہا تھا کہ وفاقی حکومت کے ساتھ مذاکرات کے آغاز کے لیے موزوں حلقوں سے مثبت اشارہ ملا ہے, یعنی مقتدریہ سے. ان اشاروں کو اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے بالواسطہ منظوری سے تعبیر کیا گیا. پھر یہ مزید بھی یہ فرماتے ہیں کہ لیکن اس میں سے کوئی چیز نکلی نہیں ہے, نکل نہیں سکی. آج جمعرات ہے, آج 29 مئی ہے. آج سپریم کورٹ میں مخصوص نشستوں کے کیس کی سماعت بھی ہوئی ہے, اور اس کے حوالے میں ایک دو ریمارکس ہیں بڑے امپورٹنٹ ہیں. اڈیالہ جیل میں 9 مئی کے کیسز کی سماعت اس وقت جاری ہے, اور سپریم کورٹ میں ججز سینیارٹی کیس کی سماعت, اور آج ملاقاتوں کا بھی دن ہے. لیٹ سی کہ اس کے اندر سے کیا نکلتا ہے. اچھا جی, جی ایچ کیو حملہ کیس اڈیالہ جیل میں انسداد دہشت گردی عدالت کی خصوصی عدالت کے جج امجد علی شاہ اڈیالہ جیل کے اندر اس کی سماعت کر رہے ہیں. اب سے تھوڑی دیر پہلے علیمہ خان صاحبہ کا ایک ٹویٹ سامنے آیا ہے, وہ کیا فرماتی ہیں سنیے گا. وہ کہتی ہیں, ہر روز لوگ ہم سے پوچھتے ہیں عمران خان کب جیل سے رہا ہوں گے. جواب سادہ ہے, عمران خان اس وقت باہر آئیں گے جب عدالتیں ان کے مقدمات سنیں گی اور انصاف فراہم کریں گی. اس وقت انصاف سے انکار کیا جا رہا ہے, ججز پر شدید دباؤ ہے. ہمارے وکلا کو عدالت میں اپنے دلائل پیش کرنے کا موقع تک نہیں دیا جاتا. تاریخیں مؤخر کی جاتی ہیں, سماعت روکی جاتی ہے. یہ قانون کا تقاضا نہیں بلکہ جبر مسلسل ہے. کہتی ہیں, دوسری طرف درجنوں ولاگز میں روزانہ خفیہ ملاقاتوں, خفیہ معاہدوں, خفیہ مذاکرات اور رات کے اندھیرے میں آنے والے خفیہ مہمانوں کے بارے میں قیاس آرائیاں اور خبریں سنائی جاتی ہیں. کچھ بلاگرز دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ مہمان اسٹیبلشمنٹ سے, اور کبھی کہتے ہیں بیرون ملک سے آئے ہیں. جب بھی عمران خان پاکستان بھر میں عوامی تحریک کا اعلان کرتے ہیں تو درجنوں ولاگرز یہ خوشخبری سناتے ہیں کہ عمران خان عید سے پہلے رہا ہو جائیں گے, اور پھر معمول کے مطابق ہمارے بھائی کو عوامی طور پر تردید کرنا پڑتی ہے کہ وہ رہائی کے لیے کسی قسم کی کوئی ڈیل نہیں کریں گے. یہ ان کے بیان ہے, ایز اٹ از میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. پھر عمران خان صاحب کے صرف 2 مطالبات ہیں, جمہوریت کی بحالی, قانون کی حکمرانی, صرف پاکستان کے لیے, ہمیشہ پاکستان کے لیے. وہ کہتی ہیں کہ میں یہ بات پہلے کہہ چکی ہوں کہ ہمارے خاندان کے ساتھ بیٹھ کر بات کریں, ہمیں اپنے مطالبات بتائیں, ہم وہ مطالبات اپنے بھائی تک پہنچا دیں گے. جمہوریت کی بحالی یا قانون کی حکمرانی, بتائیں ان دونوں میں سے آپ کیا چاہتے ہیں کہ عمران خان کس مطالبے سے دستبردار ہو جائے. جناب, اب میں یہاں پر ایک بات کرنا چاہوں گا, یہ آپ مدعا ولاگرز کے اوپر نہیں ڈال سکتے. یہ مدعا آپ پاکستان تحریک انصاف کی مرکزی قیادت پر ڈالیے کہ وہ ابھی تک عمران خان صاحب کو رہا کروانے کے حوالے سے کوئی کارگر مؤثر تحریک کیوں نہیں چلا پائے. یہ مجھے پتا ہے کہ میں کس طرح کا ولاگر ہوں, مجھے کسی کا باپ بھی ٹیمپر نہیں کر سکتا کہ میں اس کے کہنے کے اوپر کوئی خبر شیئر کروں, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. لیکن ہم تک جو خبریں پہنچتی ہیں ہمارے اپنے سورسز سے, جیل کے اندر سے, باہر سے, پی ٹی آئی کی مرکزی قیادت سے, وہ ہمیں دینا ہوتی ہیں. یہ الگ بات ہے کہ آپ کی مرکزی قیادت کچھ نہیں کر پائی, اور یہ گلہ آپ کا ان سے بنتا ہے نہ کہ ولاگرز سے. ولاگرز کا کام ہی خبریں دینا ہے. کہیں خبر جو ہے وہ ایگزیجریشن پر مبنی ہوتی ہے, لوگ سوچتے سمجھتے نہیں ہیں. کچھ جو ہے بیس لیس سٹوری دیتے ہیں, کچھ بیسس. جیسے میں نے آپ کو ابھی بتایا کہ تاریخ سامنے آ گئی. تاریخ کس نے بتائی ہے؟ حفیظ اللہ نیازی نے بتائی ہے. حفیظ اللہ نیازی کا اپنا بیٹا 10 سال قید و مشقت کے لیے اس وقت جیل کے اندر پڑا ہوا ہے, ملٹری کورٹ سے سزا مل چکی ہے. ان کی بہن جو ہے عمران خان صاحب کی, ان کی مسز جو ہے عمران خان صاحب کی ہمشیرہ ہیں. تو میں نے اپنا جو سورس تھا وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دیا کہ کون یہ بات کر رہا ہے. اس سے پہلے مظہر برلا. تو جو سورس بیس سٹوری ہے اس میں جو رسپانسبل ہے وہ سورس ہے, نہ کہ جو ولاگ کرنے والا ہے. تو اس کو ذرا سمجھنے کی ضرورت ہے. اچھا, سپریم کورٹ نے مخصوص نشستوں پر سماعت 16 جون تک ملتوی کر دی ہے جی, اس کیس کی جو اپیل کی سماعت تھی. اور جسٹس جمال مندوخیل صاحب نے اس میں ایک پوائنٹ ریز کیا
اس ڈسکلیمر کے ساتھ اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت جائب لگتی ہے، انتہائی معذرت اور جائب لگتی ہے سانو کی، کیسے کر لیتے ہو یار. یہ فرماتے ہیں کیا کوئی امیدوار سامنے آیا اور کہا کہ مجھے مجبور کیا گیا، مجھ پر تشدد کیا گیا؟ کسی ایک نے کہا کوئی تو آتا، ہم تو بار بار کہتے رہے لیکن کوئی سامنے ہی نہیں آیا. ہائے اللہ میں مر جاؤں، ہائے اللہ، ہائے اللہ، اس کم فہمی پہ اور لا علمی پہ میں کہتا ہوں آسمان کیوں نہیں گر گیا. مطلب یہ ہے ہمارا نظام عدل اور انصاف. یعنی اگلے چیخ چیخ کر بتا رہے ہیں کہ مینڈیٹ چوری ہو گیا، زبردستی ہو رہی ہے. فارم 47 سے جو ریٹرننگ افسران ہیں، انہوں نے ایک جو ڈپٹی کمشنر صاحب تھے یہاں کے ایڈیشنل پنڈی والے، انہوں نے واویلا مچا دیا. یہ سب کون کر رہا تھا اور آپ کو پتہ بھی نہیں ہے؟ پتہ بھی نہیں چلا؟ کیسے کر لیتے ہو یار، کیسے کر لیتے ہو؟ اس سارے معاملے کے اوپر بہت سارے ہمارے دوست کامنٹ کر رہے ہیں. شہزاد اقبال صاحب کا کامنٹ ہے، ارشاد بھٹی صاحب کا کامنٹ ہے، عمران ریاض خان، مینی ادرز، جاوید چودھری صاحب. دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.